अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इससे पहले की वीडियो में हमने देखा कि ऐप को इंस्टॉल किस तरीके से किया जाए, ऐप इंस्टॉल करने का तरीका। और उससे पहले देखा है हमने आमदनी और अखराजात वाले ज़ुमरों को हमने देखा है, इसका तारुफ जाना है। अब बकिया ज़ुमरे हम धीरे धीरे देखते रहेंगे, एक एक ज़ुमरे पे बात करेंगे इंशाअल्लाह, ताकि वीडियो तवील ना हो जाए। तो अब इसमें जो बकिया ज़ुमरे हैं तरतीबवार से, वो इस तरीके से हैं। कुल तलबा, अब तलबा के अंदर तलबा को शामिल करना, उनकी फ़ीस का नज़्म करना, उनकी हाज़िरी लेना वगैरह वगैरह सारी चीज़ें उसमें शामिल हैं। लेकिन तलबा को जब हम शामिल करते हैं तो वो पूछता है कौन सा कोर्स आप इस तालिब इल्म के लिए मुंतखब कर रहे हैं, या कौन सी क्लास, अव्वल दर्जा, दुवम, सुवम वगैरह। तो मैं ये समझता हूँ, हालांकि वैसे भी हो जाता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि तरतीबवार हम देखेंगे तो ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। तो इस वजह से कोर्स को शामिल करना उससे पहले ज़रूरी है। और कोर्स को जब हम शामिल करते हैं, दर्जात शामिल करते हैं, तो ये पूछता है कि आप उस कोर्स को किस उस्ताद के हवाले कर रहे हैं। दर्जा अव्वल किस उस्ताद के हवाले है, दर्जे दुवम किस उस्ताद के हवाले है। इसी तरीके से, या कोई अलग से निसाब है, कोर्स है, तो वो किस उस्ताद इसको हैंडल करेंगे। तो सबसे पहले ये बेहतर रहेगा कि हम पहले अमले को या उस्ताद ही को शामिल करना सीख जाते हैं। तो आपको यहाँ बटन नज़र आ रहा होगा, याला कुल अमला। तो पहले हम इसको चेक कर लेते हैं, इस पर चले जाते हैं। यहाँ से हम अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग अफराद को शामिल कर सकते हैं। जैसे कुल अमले में असातिज़ा भी आ जाएंगे, खादिमीन भी आ जाएंगे, नुज़मा भी आ जाएंगे, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। हम देखेंगे, आपको आगे समझ में आ जाएगा। तो अभी फ़िलहाल हमारे पास 3 असातिज़ा इकराम हैं, और हम एक नया उस्ताद जोड़कर आपको बता देंगे कि किस तरीके से उस्ताद जोड़ना है। तो सबसे पहले हम बताते हैं आपको, ये जो चीज़ें हैं इसमें तो आप समझ जाएंगे इसको पढ़कर। कुल अराकीन कितने हैं, फ़ाल कितने हैं, गैर फ़ाल कितने हैं, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। दूसरा हम ये जानेंगे इस सर्च इंजन। ये सर्च इंजन है, मतलब आपके अमला ज़्यादा बड़ा हो गया है, इसमें नज़र एक साथ में नज़र नहीं आ रहा है, तो आप आसानी से इसमें सर्च करके उस एक फ़र्द को, उस्ताद हो या खादिम हो या जो भी हो, उनको उनके नाम से या उनकी आईडी से यहाँ सर्च कर सकते हैं। ये भी ज़बरदस्त इसमें फ्यूचर है। अभी हमने जो है पहले से 3 असातिज़ा को शामिल कर लिया है। अब नया उस्ताद किस तरीके से शामिल करें वो हम देखते हैं। आप सबसे पहले इसे क्लिक करेंगे, नवे उस्ताद या अमले को शामिल करने के लिए इस पर क्लिक कीजिए। देखिए फॉर्म खुल गया है, नया रुकन शामिल करें। तो अब नया रुकन शामिल करने के लिए हम पहले खाने में उस रुकन का नाम लिखेंगे। हम लिखते हैं मोहम्मद, या फिर मौलाना मोहम्मद अनस साहब। ठीक है। अब यहाँ से कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे। ये देखिए, यहाँ से आप कैटेगरी सिलेक्ट कर सकते हैं। अब ये मोहम्मद अनस साहब क्या है, आप इन्हें किस कैटेगरी में शामिल करना चाहते हैं। तो मुदर्रिस उस्ताद तो पहले से सिलेक्ट है, लेकिन अगर आप कुछ और तब्दील करना चाहते हैं तो इसे टच कीजिएगा। फहरिस्त खोलकर आपके सामने आ जाएंगी। सदर मुतवल्ली है, नायब सदर है, जनरल सेक्रेटरी है, जॉइंट सेक्रेटरी है, रुकन कमेटी मेंबर शोरा है, या सिस्टम एडमिन है, मुंतजिम है, जो इस सिस्टम को संभालेंगे। तो उस एतबार से उनको फ्यूचर्स नज़र आएंगे। देखिए, एडमिन अगर है, मुंतजिम है, या सदर मुतवल्ली है, तो उन्हें तो सारे ही सिस्टम नज़र आएंगे, मालियात वगैरह ये चीज़ें भी दिखेंगी। लेकिन अगर जो है उस्ताद है, तो उनको मखसूस जो उस्ताद के लिए तय किए गए हैं कि किस जुमरे उन्हें दिखाई दिए जाए, तो वही उन्हें दिखाई दी जाएंगे। इस वजह से कैटेगरी यहाँ से सिलेक्ट की जाएंगी, और उसके एतबार से उनको वही जुमरे दिखाई दिए जाएंगे जो जुमरे देखने की उनको इजाज़त दी जाएंगी एडमिन की तरफ से या सदर मुतवल्ली की तरफ से। ठीक है। तो हम तो सिलेक्ट है मुदर्रिस उस्ताद, हमने एक और उस्ताद इसमें शामिल कर लिया है। अब इसके बाजू में यहाँ देखिए, बुनियादी तनख्वाह, आपने क्या तनख्वाह देना चाहेंगे। मिसाल के तौर पे हम 5,000 रख देते हैं। ठीक है। यहाँ मोबाइल नंबर, यहाँ यहाँ मोबाइल नंबर डाल लीजिए, जो अलग से जो दिल में आ रहा है वो डाल लीजिए। और ईमेल डालनी है तो डालिएगा, ना डालनी हो तो ना डालिए। रुकन फ़ाल है नहीं फ़ाल है, अभी फ़िलहाल काम करने के लिए आ गए हैं नहीं आ गए, यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। वैसे तो अक्सर इसे फ़ाल पर ही रखा जाता है।
یہاں سے تاریخ سلیکٹ کیجیے کب سے جو ہے ان کا تقرر ہوا ہے، تو اپنے حساب سے دیکھ لیجیے تاریخ. اور یہاں شروع وقت، ان کا شروع وقت آپ کتنا دیں گے، اسے ٹچ کیجیے. ہم رکھتے ہیں AM 6:30. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے ہم نے سیٹ کر دیا. اور کب تک، تو ہم کر دیتے ہیں 8:30. ٹھیک ہے، ہم نے سیٹ کر دیا. اور نیچے آپ ان کا پتہ لکھ لیجیے، یہ کہاں کے ہیں رہنے والے. تسکین کالونی. ٹھیک ہے، ان کے تعلق سے کچھ یادداشت آپ اس میں شامل کرنا چاہتے ہیں یا کچھ نوٹس لکھنا چاہتے ہیں ان کے تعلق سے، یہاں لکھ سکتے ہیں. نہ لکھنا چاہے تو نہ لکھے. اور یہاں پھر رکن شامل کرے، محفوظ کر لیجیے اسے. یہاں سے دیکھیے یہاں لکھ کر آ گیا ہے کہ کامیابی کے ساتھ محفوظ کر لیے گئے. اب دیکھیے ان کا نام یہاں نظر آ رہا ہوگا نیچے، مولانا محمد انس صاحب. پہلے نہیں آ رہا تھا، تو ایک استاد ہمارے یہاں شامل ہو گئے ہیں. اب ہم اس میں دوسرا یہ بتائیں گے حاضری کا، جو کہ بالکل مختصر ہے. اس وجہ سے ایک زمرہ اس میں تنخواہ کا، تو وہ انشاءاللہ اسپیشل اس پر الگ سے ویڈیو بنا دی جائیں گی. ابھی یہ دیکھ لیجیے ان کی حاضری لگانی ہے تو وہ کس طریقے سے، اساتذہ کی یا عملے کی. تو یہ حاضری والے خانے پہ چل جائیے. دوبارہ ہم جا کے بتا دیتے، یہاں آپ کو نظر آ رہا ہوگا. ٹھیک ہے، حاضری والا خانہ، اس پر چلے جائیے. دیکھو حاضر، یہ ابھی تو ہم نے محفوظ کیا نہیں یہاں سے، لیکن شروع میں آٹومیٹک دیکھ لے 4 حاضر. حاضری یہ سب کی فعال رہیں گی لگ چکی ہوں گی آٹومیٹک. لیکن ہمیں کسی کو غیر حاضر کرنا ہے، یا اس میں 4 آپشن دیے گئے ہیں. غیر حاضر، اگر کوئی تاخیر سے آئے تو تاخیر، اگر کوئی رخصت ہے، چھٹی وٹی پر ہے تو رخصت کر دیجیے. تو یہ جو عبید اللہ صاحب ہے وہ حاضر ہیں. ہم 4 ہم نے اس لیے اس میں رکھے کہ آپ کو چاروں چیزیں ہم شامل کر کے بتا دیں. جو محسن صاحب ہے وہ غیر حاضر ہیں، ان کا اس میں لال نشان آ جائے گا. محمد زکریہ ہے تو یہ لیٹ آئے بھائی، ان کو ہم لیٹ کر دیتے ہیں، اورینج نشان آ جائے گا. اور مولانا محمد انس صاحب ہے تو یہ ابھی رخصت ہے، تو ہم یہاں لگا دیتے ہیں، ان کا نیلا نشان آ گیا. اب رخصت کیوں ہے یا کب تک ہے، تو آپ ان کے لیے کوئی یہاں نوٹ بھی لکھ سکتے ہیں، ریمائنڈر لکھ سکتے ہیں. یہاں آپ ٹچ کریں گے تو یہ اس میں تو ابھی چھوٹا کھل رہا ہے، یہ بڑا آئے گا بعد میں. تو یہاں آپ لکھ سکتے ہیں یادداشت کے لیے، بیمار ہے یا کب تک آئیں گے. اس میں ابھی یہاں تحریر لکھائی نہیں دے رہی، اس لیے کہ یہ ٹیسٹ موڈ ہے. جو اصل ہے اس پر تو کام ہو چکا ہے، یہ ٹیسٹ موڈ ہے صرف ٹیسٹ کرنے کے لیے. تو اس پہ یہ چیزیں بھی دکھائی دے رہی ہیں، لکھ کر آئیں گا ورنہ کالے کلر میں. ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیجئے ٹیسٹ کے لیے بنایا گیا ہے، اسپیشل ٹیسٹ کروانے کے لیے، ٹیسٹنگ کے لیے. ٹھیک ہے، تو یہاں آپ نوٹس وغیرہ لکھ سکتے ہیں، وہ پتہ چلے گا کہ بھائی یہ کیوں غیر حاضر ہیں، کس وجہ سے لیٹ آئے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ یہاں نوٹس میں لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھ لیجیے ہم نے سب کر دیے کہ حاضر ایک ہے، غیر حاضر ایک ہے. اوپر دیکھتے جائیے، تاخیر سے ایک ہے، رخصت ایک ہے. ٹھیک ہے، پھر اب ہم انہیں محفوظ کر دیتے. ہم نے محفوظ کے بٹن کو دبایا تو اس میں لکھ کے آ گیا حاضری کامیابی سے محفوظ کر لی گئی ہے. ٹھیک ہے، ان کی حاضری لگ چکی ہے. دوسرا یہ کہ ہاں کل آپ حاضری لگانا بھول گئے تھے، یا کسی اور تاریخ میں آپ نے حاضری لگانا بھول گئے تھے. کوئی مخصوص تاریخ کی آپ ان کی حاضری لگانا چاہتے ہیں، غیر حاضری لگانا چاہتے ہیں، یا غلطی سے کسی کی کوئی حاضر تو تھا لیکن آپ نے غلطی سے غیر حاضر کر دی تھی، اب اس کو ایڈٹ کرنا ہے، تو یہاں سے آپ وہ تاریخ میں جا سکیں گے. ٹھیک ہے، یہ دیکھا آپ نے، میں ڈبل سے بتاتا ہوں. یہ جو اوپر نشان دکھ رہے ہیں اس کو ٹچ کیجیے، تو آپ یہاں سے منتھ سلیکٹ کیجیے یا تاریخ سلیکٹ کیجیے، اور اس تاریخ میں جس تاریخ میں آپ کو حاضری لگانی ہے، درستی کی کرنی ہے، اس چلیے یہ درستی کرنی ہے یا پھر حاضری لگانی ہے، آپ بھول گئے تھے تو یہاں سے سلیکٹ کر لیجیے 3 مارچ، اور پھر اس میں تبدیلی کیجیے، لگائیے حاضری جو کرنا ہے اور محفوظ کر لیجیے. بہت آسان ہے. امید ہے کہ آپ کو یہاں تک سمجھ میں آ گیا ہوگا. اب دیکھیے یہاں بھی آپ کو نظر آئے گا، یہ یہاں دیکھیے یہ حاضر ہیں، 2 بار یہ حاضر رہیں، یہ تو غیر حاضر ہے 1 بار. ٹھیک ہے،
اور ان کی حاضری یہاں بھی پوری کاؤنٹ ہوگی مہینے بھر کی، یہ کتنے دن حاضر ہیں کتنے دن غیر حاضر ہیں، یہاں نظر آئیں گے آپ کو۔ اس کے علاوہ مکمل مہینے کی رپورٹ نکالنی ہو، فیس دیکھنی ہو کہ پورے مہینے میں کتنی حاضر رہی، کتنی لیٹ رہے، کتنے رخصت رہے، وہ ساری چیزیں بھی انشاءاللہ ایک اس کی الگ سے ویڈیو بن جائیں گی۔ امید ہے کہ اتنا سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر کچھ سمجھ میں نہ آئے اس ویڈیو کے سلسلے میں تو وہ کمنٹ میں یوٹیوب ہی پر پوچھ لیں۔ اس ویڈیو کے سلسلے میں اگر کچھ سمجھ میں نہ آیا تو دیگر زمروں کی تو ویڈیو بنتی رہیں گی، لیکن اس ویڈیو میں جو چیز پوچھنی ہو، جو چیز اس ویڈیو میں بتا دی، اس کے تعلق سے کچھ معلومات لینی ہو تو وہ یوٹیوب ہی پر کمنٹ کریں، یا وہاں ہم جواب دیں گے۔ اگر وہاں جواب ممکن نہ ہو تو پھر واٹس ایپ نمبر دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔